الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا.
اللهم اجعلنا من عتقائك خير من
العالمين. آمین. اے پروردگار، یہاں جتنے
مسلمان بھائی ہیں, ان میں جتنے محبوب جتنے محبوب بندے ہیں وہ ان کے واسطے سے بھی ہماری آج یہاں مکہ مسجد میں
پہلا دہا اختتام کو پہنچا اوپر شریف کے حوالے سے، جو پہلا عشرہ رحمتوں کا ہے، دوسرا عشرہ مغفرت کا ہے، اور تیسرا قدرت سے نجات کا ہے. تو آج مسلمانوں نے شہر حیدرآباد کی تاریخی مکہ مسجد میں بہت ہی خوشی و خوشی کے ساتھ آج پہلے دن کو اختتام کیا ہے، اور یہاں پر تین تین بار روزانہ تلاوت کیے جا رہے تھے، اور آج الحمد للہ 30 بار مکمل میں، اور اسی سلسلے میں یہاں پر ختم بھی پڑھا گیا اور تقریب منعقد کی گئی ہے. میں تمام مسلمانوں سے اشرے میں داخل ہو رہے ہیں، اس کی مبارکباد دیتے ہوئے دعا کرتا ہوں اللہ رب العزت سے، اللہ رب العزت ہمارے پہلے جو عاشرے میں ہم نے جو عبادت کی ہے اللہ اس کو مقبول فرمائے، اور دوسرے اشرے میں جو ہم داخل ہو رہے ہیں اور اس کو بھی عبادت کریں گے، یہاں تک کہ تیسرے اشرے میں بھی داخل ہوں گے اور اس کو بھی عبادت کریں گے، تو ہمارے تمام عبادتوں کو روزوں کو خصوصاً میں اللہ سے یہ بھی دعا کروں گا کہ ہم سب کو شب قدر عطا فرمائے، تمام روزوں کو اور تراویوں کو اور تمام دیگر عبادت کو تحجد وغیرہ کو سب کے قبول فرمائے، اور عالم اسلام کو امن کا ماحول بنائے، اور خصوصاً حیدرآباد میں اور تلنگانہ میں امن کو اور یہاں پر اتحاد اتفاق کو یہاں پہ ماحول یہاں پر یہاں بنے. اور میں دعا کرتا ہوں، مبارکباد دیتا ہوں تمام مسلمانوں کو رمضان کی، اور عید کی پیشی مبارکباد دیتا ہوں، اور دعا کرتا ہوں اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کو ایسے ہزاروں دے اور رمضان نصیب کرے. صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وعلیٰ آلہ وصحابہ اجمعین. الحمد للہ رب العالمین.